कंफर्म कलेक्शन के मोहतरम दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। आपको हमारी इस नई वीडियो में एक बार फिर खुश आमदीद। क्या आपने कभी ये सोचा है कि हम क्यों सोते हैं? हमारे सोने में क्या राज पोशीदा है? इंसान कितने दिन तक बिना सोए नॉर्मल रह सकता है? अगर किसी इंसान को मुसलसल जगाए रखा जाए तो उसका क्या रिएक्शन होगा? ये सब और नींद के बहुत से राज जानने के लिए आज हम एक इल्मी और तहकीकी मालूमात इल्म की दुनिया से यकजा करके पहली बार पेश कर रहे हैं। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, लाइक का बटन ज़रूर दबाना। अब उठाते हैं नींद के राज से पर्दा। इंसान रहमे मादर में भी अक्सर सोई हुई हालत में ही होता है। नौज़ायदा बच्चा पैदाइश के बाद भी 19 घंटे तक सोता रहता है। फिर उम्र बढ़ने के साथ उसकी नींद का दौरानिया 6 से 8 घंटे तक आ जाता है। कुछ लोग 4 या 5 घंटे सोकर भी फ्रेश हो जाते हैं। सेहतमंद जिंदगी के लिए 7 से 8 घंटों की नींद जरूरी है। दुनिया के बाज लोग हफ्तों, महीनों और सालों भी नहीं सोते, मगर ऐसा किसी बीमारी की वजह से ही होता है। हम सोने की हालत में भी बहुत कुछ खाते हैं। जी हाँ, परेशान मत हो, ये सच है। एक आम इंसान सोने की हालत में 70 से जायद बैक्टीरिया और जरासीम खा जाता है, जो नाक और मुंह के जरिए अंदर दाखिल हो जाते हैं और हजम भी हो जाते हैं, मगर हमें इसका पता नहीं चलता। कहते हैं थकन से नींद आ जाती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं। नींद को जब आना होता है तो वो बस आ ही जाती है। बहुत से मामलात में इंसान की नींद उड़ जाती है, मगर जब नींद आती है तो वो सो जाता है। इसीलिए ये मिसाल मशहूर है कि नींद तो सूली पर भी आ जाती है। रशिया यानी रूस दुनिया में मौजूद खुश्की का 11% हिस्सा अपने पास रखे हुए है। एशिया और यूरोप में फैला हुआ रूस दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क माना जाता है। इसकी सरहदें कई मुल्कों से मिली हुई है और ये हर जमाने में किसी न किसी मुल्क से हालात जंग में भी रहता है। 1904 से 1945 तक रूस जापान से लेके पूरे यूरोप से हालात जंग में रहा। जंग अजीम दौर में तारीख़ इंसानी की सबसे बड़ी तादाद हलाक हुई। इसी दौरान 40 की दिहाई में रशियन आर्मी ने एक ऐसा तजुर्बा किया जो नींद से ताल्लुक़ रखता था। तारीख में इसे रशियन स्लीपिंग एक्सपेरिमेंट के नाम से याद किया जाता है। क्लोनिंग के अलावा भी बहुत से इंसानियत सोच तजुर्बे ताकतवर मुल्क और हुकूमतें करती हैं और इन पर पाबंदियां भी लगाती हैं। अलबत्ता कई एक्सपेरिमेंट अब तक पर्दा राज में ही हैं। 40 की दिहाई में रशियन आर्मी ने नींद के बारे में जानने के लिए एक एक्सपेरिमेंट किया कि कोई इंसान कितने दिन तक जाग सकता है और एक हद के बाद इंसान पर क्या असरात मुरतब होते हैं। तो उन्होंने 5 जंगी कैदियों पर उनकी रजामंदी से ये तजुर्बा किया। इन कैदियों को बताया गया कि अगर वो 30 दिन मुसलसल जागने के तजुर्बे में कामयाब हो गए तो उनको आज़ाद कर दिया जाएगा। मंसूबे के मुताबिक उन्हें एक चैम्बर में रखा गया। जहां उन्हें रखा गया वहां एक तरफ दीवार में शीशा लगाया गया ताकि बिना चैम्बर का दरवाज़ा खोले उन पर नज़र रखी जा सके। इस कमरे में वो गैस भी छोड़ी गई जो नींद मुखालिफ थी। 3 साइंटिस्ट इन पर मुकम्मल नज़र रखे हुए थे। 5 दिन तक तो सब कुछ नॉर्मल था, खाना खाना, आपस में बात करना वगैरह, मगर इसके बाद वो खामोश और सुन्न हो गए। नवे रोज इनमें से एक ने जोर जोर से चीखना शुरू कर दिया और वो इतना जोर से और मुसलसल चीख रहा था कि उसके गले की रगें फट गई और वो गूंगा हो गया। अलबत्ता बाकी 4 चुपचाप बैठे थे। चैम्बर में देखने की वाहिद जगह वो खिड़की थी जहाँ से साइंटिस्ट उन्हें देखते थे। फिर इन कैदियों ने एक अजीब हरकत की। खिड़की पर अपनी गिलाजत मल दी और पढ़ने के लिए दी जाने वाली किताबों को फाड़कर शीशे पर चिपका दिया।
اب اندر کا منظر باہر سے نظر نہیں آ رہا تھا۔ کچھ دن یوں ہی گزر گئے، تب سائنٹسٹ نے چیمبر کے اندر جانے کا فیصلہ کیا، اور جب وہ اندر داخل ہوئے تو ایک خوفناک منظر انہوں نے دیکھا۔ قیدیوں نے اپنے ہی آپ کو کھانا شروع کر دیا تھا۔ ان کی حالت بہت خراب تھی اور ان کو ہاسپٹل لے جایا گیا، جہاں 3 قیدی اپنی جان سے گئے۔ باقی بچ جانے والے قیدیوں نے ضد کی کہ ان کو دوبارہ چیمبر میں بھیج دیا جائے، جس پر رشین کمانڈر نے انہیں دوبارہ چیمبر میں ڈالنے کا حکم دیا، اور ساتھ ہی ان 3 سائنٹسٹ کو بھی۔ یہ سن کر ایک سائنٹسٹ نے کمانڈر کو گولی مار دی اور ایک قیدی بھی ہلاک ہو گیا۔ آخری بچ جانے والا قیدی یہ سب دیکھ رہا تھا تو ایک سائنٹسٹ نے اس سے پوچھا، تم کون ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ میں تمہارے اندر کا شیطان ہوں۔ پھر اس سائنٹسٹ نے اس قیدی کے سر میں گولی مار دی۔ رشین لادین اور مذہب سے دور اقوام میں سے ایک قوم ہے۔ 19-20 دن کے اس تجربے کے بعد بھی وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچے۔ آئیے ہم مذاہب اور احلامی کتابوں کی مدد سے اسے واضح کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلے رات ہی تھی، پھر قدرت نے چاند، سورج، ستارے پیدا کیے تو دن وجود میں آیا۔ جنت میں قرب الہی کی وجہ سے دن ہی رہے گا۔ وہاں اہل جنت بڑے بڑے پردے ڈال کر رات کا سما بنائیں گے۔ اللہ نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا، اور روح نور لطیف ہے کہ اس میں ہمیشگی ہے، موت نہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن میں بتایا، جس کا مفہوم ہے ہم حالت نیند میں انسانوں کی روح نکال لیتے ہیں، کچھ کی روح روک لیتے ہیں، باقی کی لوٹا دیتے ہیں۔ دنیا کے اکثر انسان حالت نیند میں وفات پا جاتے ہیں۔ خاص بیماری اور غیر معمولی حالات میں مریض کو سونے نہیں دیا جاتا، کیونکہ سونے کی صورت میں وہ اس کی آخری نیند ہوتی ہے۔ آدم کے پتلے کو جب اللہ نے بنایا تو شیطان نے اس پتلے میں اندر جا کر دیکھا، جبکہ فرمان خدا ہے کہ ہم نے انسان کو نیکی کی فطرت پر پیدا کیا۔ آج سے 2500 سال پہلے اہل یہود میں حضرت عزیر علیہ السلام گزرے۔ غالباً قدرت، تقدیر اور دنیا کی بناوٹ کے بارے میں کچھ سوال یا ابہام ان کے دل میں پیدا ہوئے۔ اللہ نے انہیں قریب 100 سال کی نیند دے دی۔ ابھی وہ 40 سال کے تھے۔ جاگے تو جبرائیل نے ان سے پوچھا، کتنا وقت سوئے؟ تو وہ بولے، شاید دن کا کچھ حصہ۔ پہلی صدی عیسوی میں حضرت عیسیٰ کے حواریوں کی تبلیغ سے جو لوگ ایمان لائے، ان میں اصحاب کہف بھی تھے۔ رومی اور یہود اس زمانے میں عیسائیوں کے دشمن تھے۔ دقیانوس نامی بادشاہ کے خوف سے یہ نیک نوجوان پیڑا شہر کے ایک غار میں جا چھپے، اور جب سوئے تو قریب 300 سال تک خدا نے ان پر نیند طاری کر دی۔ 300 عیسوی کے زمانے میں جب یہ بیدار ہوئے تو ان میں سے ایک شہر میں کھانے کا سامان لینے نکلا، اور پرانے سکے دینے کی وجہ سے پہچان میں آیا۔ انہیں پتہ بھی نہ چلا کہ وہ کتنا عرصہ سوئے رہے۔ یہ نوجوان اور اس کے پیچھے شہر والے اس غار تک آئے۔ یہاں آ کر وہ نوجوان اور اس کے باقی غار والے وفات پا گئے۔ بے شک اصحاب کہف اللہ کے پسندیدہ ترین بندوں میں سے تھے۔ اللہ ان پر بے شمار رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے۔ اللہ نے رات سونے اور آرام کرنے کے لیے بنائی۔ اگر انسان اس میں مداخلت کرے گا تو نتیجہ رشین ایکسپیریمنٹ جیسے ہی ہوں گے۔ نہ سونے سے ہمارے وجود میں شیطان کا اثر اور اثرات باقی رہتے ہیں۔ دنیا کے مختلف مذاہب کی اکثر عبادات صبح سویرے انسان کے جاگنے پر شروع ہوتی ہے۔ مسلمان پر 5 نمازیں فرض ہیں۔ خدا کی 5 بار پکار اذان کی صورت میں مساجد سے آتی ہے، مگر جو پکار پہلی بار آغاز دن یعنی نماز سحر کے لیے دی جاتی ہے، اس میں کچھ فرق ہے۔ واحد فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم یعنی نماز اللہ کی عبادت نیند سے بہتر ہے۔
اب چلتے ہیں پچھلی ویڈیو میں پوچھے گئے سوال کی جانب۔ دنیا سے رخصت ہونے والے آخری صحابی کا نام کیا تھا؟ ان صحابی کا نام تھا حضرت طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور اب اس ویڈیو کا سوال کہ دنیا میں سب سے پہلے بڑھاپا کس شخص پر آئے؟ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت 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 خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔